الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مئة حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم صدق الله مولانا العظيم يا رب سل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله مثال لوگوں کی جو خرچ کرتے ہیں اپنا مال اللہ کے راستے میں کمثل حبۃ جیسی مثال ہے اناج اور دانے کی انبتت سبع سنابل جس سے اگے سات پوشے فی کل سنبلت مئت حبہ ہر پوشے میں ہوں سو دانے واللہ یضاعف لمن یشاء اور اللہ دگنا کرتا ہے جس کے لیے چاہے واللہ واسع علیم اور اللہ تبارک و تعالیٰ وسعت والے ہیں جاننے والے ہیں الذین ينفقون اموالهم وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنا مال فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں ثم لا يتبعون ما انفقوا منا ولا اذى
پھر خرچ کرنے کے بعد نہ تو وہ اذیت پہنچاتے ہیں اور نہ احسان جتلاتے ہیں. لہم اجرہم عند ربہم, ان کے لیے اجر ہے ان کے رب کے ہاں. ولا خوف علیہم ولا هم یحزنون, نہ تو کوئی خوف ہوگا ان پر اور نہ وہ غمگین ہوں گے. قول معروف, معروف طریقے سے بات کر دینا. ومغفرة اور درگزر کر دینا. خیر من صدقتی یتبعوها اذا, بدر جہا بہتر ہے اس صدقہ سے جس کے پیچھے اذیت ہو. واللہ غنی حلیم, اور اللہ تبارک و تعالی غنی ہے بردبار ہے. آمنت باللہ وبآیاتہ, میرے محترم دوستو, بزرگو, بھائیو, اس سے پہلے اللہ تبارک و تعالی نے اس سپارے کے شروع میں انفاق فی سبیل اللہ کا حکم دیا تھا کہ لوگوں, اس دن کے آنے سے پہلے پہلے اللہ کے راستے میں خرچ کرو کہ جس دن کے اندر نہ کوئی بے و شرا ہوگی اور نہ کوئی دوستی ہوگی اور نہ کوئی سفارش. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی وحدانیت اور توحید کا ذکر فرمایا, اور اس کے بعد اس بات کا ذکر ہوا کہ خیر اور شر اللہ تبارک و تعالیٰ کے ہاتھ میں ہیں. اور پھر اللہ رب العزت کی وحدانیت کے لیے اور اس بات کے اظہار کے لیے کہ موت اور زندگی یہ اللہ کے قبضۂ قدرت میں ہے, تین واقعات بیان کیے گئے جن کے ذریعے سے اس بات کو ثابت کیا گیا کہ موت اور زندگی اللہ کے ہاتھ میں ہے, اور جو بھی انسان اس دنیا کے اندر آیا ہے اسے ایک نہ ایک دن مرنا ہے, اور مرنے کے بعد اللہ رب العزت کی بارگاہ کے اندر پہنچنا ہے. اب یہاں سے اللہ تبارک و تعالیٰ اس بات کو بیان فرما رہے ہیں کہ جب تمہارے سامنے یہ بات واضح ہو گئی واقعات کے ذریعے سے کہ تم نے مرنا ہے اور اللہ رب العزت کے ہاتھ میں موت اور حیات ہے, اور اس کے بعد تمہیں پھر دوبارہ زندہ ہونا ہے, تو یہ جو دوبارہ والی زندگی ہے مرنے کے بعد کی, آخرت کی جو زندگی ہے, اس زندگی کے لیے تم اس دنیا کے اندر رہ کر کے تیاری کرو, اور اس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے کے اندر خرچ کرو اور اپنے آخرت کے لیے ذخیرہ جمع کرو. اب یہاں سے آیت نمبر 261 سے لے کر کے 283 تک ان آیات میں انفاق فی سبیل اللہ, مالی جو معاملات ہیں ان کا ذکر ہے. اور فرمایا کہ اللہ رب العزت نے جس طریقے سے مالی معاملات کے بارے میں ان 23 آیات کے اندر ذکر کیا ہے, اگر آج دنیا کے انسان صحیح طریقے سے اللہ کے بیان کردہ ان احکامات اور ان ارشادات پر عمل پیرا ہو جائیں تو پوری دنیا کے اندر جو اس وقت معاشی معاملات کے اندر بگاڑ ہے وہ سارا کا سارا بگاڑ سدھر سکتا ہے. تو اللہ رب العزت نے یہاں پر جو مالی معاملات بیان فرمائے ان کو دو حصوں کے اندر تقسیم کیا ہے. پہلے حصے کے اندر اسلام کا جو معاشی نظام ہے
اس میں سب سے پہلے اس بات کا حکم دیا گیا کہ جو تمہاری ضروریات سے بچ جائے اس کو تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے کے اندر خرچ کرو. اور پھر اس کے بعد دوسرے حصے میں جو سودی معاملات ہیں ان کی حرمت کا ذکر ہے, ان کی خرابیوں کا ذکر ہے, اور پھر ان سے بچنے کا ذکر. جہاں پر اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کا حکم دیا گیا تو اس کے فضائل بیان فرمائے کہ خرچ کرنے کے اوپر اللہ رب العزت کی طرف سے کیا کچھ ملتا ہے, تو اس کے لیے ایک مثال بیان فرمائی. فرمایا مثل الذین ينفقون اموالهم فی سبیل اللہ, وہ لوگ جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے کے اندر اپنا مال خرچ کرتے ہیں, فرمایا کہ فی سبیل اللہ یہ عام ہے. ایک تو اس کا اطلاق ہوتا ہے جہاد کے لیے, لیکن جہاد سے ہٹ کر کے بھی جتنے بھی خرچ کرنے کی مدات ہیں جو شریعت نے مصارف بیان فرمائے ہیں وہ سب کے سب فی سبیل اللہ کے اندر داخل ہیں. جہاد کے اندر خرچ کرنا, مدارس اور اس کی ضروریات کے اوپر خرچ کرنا, مساجد اور اس کی ضروریات کے اوپر خرچ کرنا, بیواؤں, یتیموں, مساکینوں, ضرورت مندوں, اپاہجوں کی ضروریات کے اوپر خرچ کرنا, اور پھر اپنے عزیز اقارب اور اپنے رشتہ دار اور اپنے اہل و عیال اور اپنے جو متعلقین ہیں ان کی ضروریات کے اوپر خرچ کرنا, یہ سب کا سب جو ہے فی سبیل اللہ کے اندر داخل ہے. پر میں وہ لوگ جو اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں, کما سلی حبت امبت السبع سنابل, ان کی مثال ایسی ہے کہ جس طریقے سے اناج اور بیج کی ہوتی ہے کہ جس وقت اس بیج کو زمین کے اندر ڈالا جاتا ہے, امبت السبع سنابل, اس ایک بیج کے ڈالنے سے سات خوشے پیدا ہوتے ہیں, فی کل سنبلۃ مئۃ حبۃ, اور پھر ہر خوشے کے اندر سو دانے ہوتے ہیں. تو اس طریقے سے ایک کاشتکار نے جب زمین کے اندر ایک دانہ ڈالا تو اس ایک دانے کے بدلے میں اسے سات سو دانے مل گئے. اسی طریقے سے جو آدمی اللہ کے راستے کے اندر خرچ کرے گا تو اس کو ایک سے لے کر کے سات سو تک کا اجر اور ثواب ملے گا. سورہ انعام کے اندر اللہ رب العزت نے عام قانون بیان فرمایا اس امت کے لیے, من جاء بالحسنۃ فلہ عشر امثالہا, کہ جو آدمی کوئی بھی نیکی کرے گا, کوئی بھی نیک عمل کرے گا, تو کم از کم اس کو ایک نیک عمل کے کرنے کے اوپر دس گنا اجر و ثواب ملے. پھر رمضان المبارک کے مہینے میں آپ احادیث سنتے ہیں کہ اللہ رب العزت نے روزے کو اس سے مستثنا کر دیا ہے کہ فإن صوم لی وأنا أجزي به, کہ روزہ میرے لیے ہے اور اس عام قانون سے وہ مستثنا ہے, میں جس طرح چاہوں گا اس کا بدلہ دوں. تو عام طور پر کوئی بھی نیک عمل کرے, اللہ کے راستے میں اگر کسی نے ایک پینی خرچ کی تو سات سو پینی خرچ کرنے کا, ایک پون خرچ کیا تو سات سو پون خرچ کرنے کا اجر و ثواب دیا جائے گا. لیکن یہ اس کی نیت کے اوپر دار و مدار, اس کے اخلاص کے اوپر دار و مدار ہے کہ کتنا اس کے اندر اخلاص ہے. کم از کم دس گنا دیا جائے گا, پھر جتنا اخلاص بڑھے گا اسی قدر اجر و ثواب بھی بڑھتا چلا جائے گا, یہاں تک کہ سب عامیات زیفن سات سو گنا تک اس کا یہ اجر و ثواب بڑھا دیا جائے گا. اور پھر سات سو گنا کے اوپر بھی بس نہیں ہے, واللہ یضاعف لمن یشاء, فرمایا کہ اللہ رب العزت پھر جتنا اور چاہیں گے بڑھا دیں گے اس آدمی کے اخلاص کو دیکھ کر کے اور اس کی نیت کو دیکھ کر کے, جتنا چاہیں گے اور زیادہ اس کا اجر و ثواب بڑھاتے رہیں گے.
یہ تو عام نیکیوں کے بارے میں، صدقہ اور خیرات کے بارے میں، چاہے وہ آدمی اپنے اہل و عیال کی ضروریات پر خرچ کرے، رشتہ داروں پر خرچ کرے، یا مساکین اور محتاجوں کے اوپر خرچ کرے، اس کے لیے اللہ نے قانون بیان فرما دیا. ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ جس وقت یہ آیت کریمہ نازل ہوئی تو پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے درخواست کی، اللہم زد امتی، اے اللہ میری امت کے لیے اس اجر اور ثواب کو اور زیادہ بڑھا دے. تو اللہ نے دوسری آیت کریمہ نازل فرما دی، من ذا الذی یقرض اللہ قرضا حسنا فیضاعفہ له اضعافا کثیرا، کہ جو آدمی اللہ کو قرض حسنا دیتا ہے اللہ رب اسے بڑھا چڑھا دیتے ہیں اور کئی گنا بڑھا دیتے ہیں. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ اللہ سے سوال کیا، اللہم ربی زد امتی، اے میرے پروردگار میری امت کی اجر اور ثواب میں اور زیادہ اضافہ فرما دے. تو اللہ نے دوسری آیت کریمہ نازل فرمائی، انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب، کہ اللہ رب جسے چاہیں گے بے حساب دیں گے، کوئی حد و نہایت نہیں ہوگی، جتنا چاہیں گے اسے دیں گے. لیکن فرمایا کہ جو جہاد کا معاملہ ہے وہ اس عام قانون سے پھر مستثنا ہے. عام طور پر آدمی کوئی بھی نیک عمل کرے تو کم از کم 10 گنا سے شروع ہوتا ہے، 700 گنا پہ پہنچتا ہے، اور پھر 700 گنا سے آگے اس کی نیت اور اس کے اخلاص کے مطابق بڑھتا چلا جاتا ہے. لیکن جہاد کے راستے میں ابتدائی جو ہوتی ہے وہ 700 گنا سے شروع ہوتی ہے. پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں ایک صحابی حاضر ہوئے اور ایک اونٹنی پیش کی جس کے اوپر مار لگی ہوئی تھی، کجاوا باندھا ہوا تھا، ساز و سامان لدا ہوا تھا. عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں اس کو اللہ کے راستے میں پیش کر رہا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشی کا اظہار فرمایا اور فرمایا کہ قیامت کے دن اسی طریقے سے مہار لگی ہوئی اور کجاوا باندھی ہوئی 700 اونٹنیاں تمہیں ملیں گی. ایک روایت کے اندر ہے کہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو آدمی اپنے گھر میں بیٹھ کر کے اللہ کے راستے میں جہاد فی سبیل اللہ کے لیے خرچ کرتا ہے تو ایک دینار یا ایک درہم خرچ کرنے کے بدلے میں اسے 700 دراہم اور دنانیر خرچ کرنے کا اجر و ثواب دیا جاتا ہے. لیکن جب وہ آدمی خود اللہ کے راستے میں نکل کر کے جہاد کرتا ہے، بنفس نفیس جہاد میں شامل ہوتا ہے، اور پھر وہ اللہ کے راستے میں 1 روپیہ خرچ کرتا ہے تو اس کو 700,000 کا اجر و ثواب ملتا ہے. اس لیے کہ جہاد کے ذریعے سے اعلاء کلمت اللہ ہوتا ہے اور دین کی ترویج اور اشاعت ہوتی ہے. تو اس نے فرمایا کہ جہاد کے اندر خرچ کرنا پھر اس عام قانون سے مستثنا ہے. تو فرمایا، مثل الذین ینفقون اموالهم فی سبیل اللہ کمثل حبۃ انبتت سبع سنابل فی کل سنبلۃ 100 حبۃ. مثال کے ذریعے سے اللہ نے سمجھا دیا کہ جس طریقے سے ایک کاشتکار زمین کے اندر بیج ڈالتا ہے اور اس بیج کے بدلے میں اس سے 7 پوشے پیدا ہوتے ہیں اور ہر پوشے میں 100 دانے ہوتے ہیں، اس طریقے سے ایک دانہ خرچ کرنے پہ 700 ملے. اسی طریقے سے جو بندہ اللہ کے راستے میں خرچ کرے گا، 1 روپیہ خرچ کرے گا تو اسے 700 کا اجر و ثواب تک اللہ رب العزت عطا فرمائیں گے. لیکن مثال کے اندر اللہ نے جو مثال دی ہے کاشتکار کے ساتھ، صدقہ کرنے والی کی مثال دی کاشتکار کے ساتھ، اور روپیہ پیسہ کی مثال دی اناج اور دانے کے ساتھ، اور زمین کی مثال دی فی سبیل اللہ کے ساتھ، کہ زمین سے پیداوار حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے وہ آدمی زمین سے پیداوار حاصل کر سکتا ہے کہ جو کاشتکاری کے فن کو جانتا ہو. سب سے پہلے جو دانہ زمین کے اندر ڈالے، جو اناج زمین کے اندر ڈالے، جو بیج زمین کے اندر ڈالے، وہ بیج صحیح سالم ہونا چاہیے، اس بیج کے اندر کوئی نقص نہ ہو. دوسرا،
बीज डालने वाला जो काश्तकार है वो काश्तकारी के फन को जानता हो, उस फन से खूब आशना हो कि कब जमीन के अंदर बीज डालना है और जमीन इस बीज के काबिल है या नहीं। अगर वो काश्तकार जो है फन काश्तकारी से नाशना है, अगर वो किसी ऐसी जगह में बीज डाल देता है कि जो बंजर जमीन है, जो पथरीली जमीन है, जमीन के अंदर वतर नहीं है, तो उसने वो बीज जाया कर दिया। 700 दाना मिलना तो दरकिनार, एक दाना जो है वो भी उसे नहीं मिलेगा, इसलिए कि वो फन काश्तकारी से वाकिफ नहीं है। फिर इसी तरीके से जो जमीन है, जमीन भी इस काबिल हो कि उसके अंदर अनाज पैदा हो सके, इसी तरीके से जो माल अल्लाह के रास्ते में खर्च करने वाले हैं, सबसे पहले जो माल खर्च किया जाए, जो बीज है, जो रुपया है, जो पैसा है, जो वो सदका खैरात कर रहा है, सबसे पहले ये देखा जाएगा कि वो सही सालिम है या नहीं। अगर वो माल हराम का है, माल तैयब नहीं है, तो वो अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं है। सबसे पहले उस माल का हलाल होना ज़रूरी है, इसलिए कि अल्लाह तबारक व तआला तैयब और पाक और साफ चीज़ को कबूल फरमाते हैं। जो माल पाक साफ नहीं है उसे अल्लाह कबूल नहीं फरमाते। तो सबसे पहले सदका खैरात करने में वो सदका खैरात कबूल होगा कि जो हलाल कमाई से हो, जो ताहिर हो, तैयब हो और पाक साफ माल हो। दूसरे दर्जे पर जिस तरीके से काश्तकार का फन काश्तकारी से मुतले होना, वाकिफ होना ज़रूरी है, इसी तरीके से जो सदका करने वाला है उसके अंदर भी इखलास हो, वो नेक और सालिह हो, उसकी नीयत के अंदर खोट ना हो और उसकी नीयत खालिस अल्लाह की रजामंदी और उसकी खुशनूदी हासिल करने के लिए हो, रियाकारी ना हो, दिखलावा ना हो, नामो नमूद ना हो। अगर उसने रियाकारी के लिए, दिखलावे के लिए और नामो नमूद के लिए माल खर्च किया तो वो माल अल्लाह के यहाँ मकबूल नहीं है और उसके ऊपर अजर और सवाब नहीं मिलेगा। फिर तीसरा, जिस तरह ज़मीन जो है वो ऐसी होनी चाहिए कि जिसके अंदर काश्तकारी की सलाहियत हो, बीज और गल्ला और अनाज उगाने की सलाहियत हो, इसी तरीके से फी सबीलिल्लाह जहाँ पर वो माल खर्च कर रहा है वो मसारिफ भी उसके हकदार हों और इस लायक हों के वहाँ पर माल खर्च किया जाए। अगर वो ऐसी जगहों में माल खर्च करता है कि जहाँ पर खर्च करने का अल्लाह ने हुक्म नहीं दिया, गलत मसारिफ के अंदर खर्च करता है, तो उसके ऊपर खर्च करने के ऊपर उसे कोई अजर और सवाब नहीं मिलेगा। तो इसलिए फरमाया कि वल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा वल्लाहु वासिउन अलीम, और अल्लाह तबारक व तआला वसअत वाले हैं और अलीम जानने वाले हैं। जो आदमी सदका खैरात कर रहा है, जो आदमी माल खर्च कर रहा है, वो उसकी नीयतों से वाकिफ़ हैं, उसकी नीयतों को जानते हैं कि किस नीयत से खर्च कर रहा है, आया उसकी नीयत के अंदर फतूर है, ये रियाकारी और दिखलावे की वजह से खर्च कर रहा है, नामो नमूद के लिए खर्च कर रहा है या सिर्फ अल्लाह की रजा और उसकी खुशनूदी हासिल करने के लिए खर्च कर रहा है। सुभानकल्लाह व बिहमदिक अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह।